السلام علیکم دوستو ادب نامہ میں خوش آمدید اپنی پچھلی ویڈیوز میں ہم عناصر خمسہ میں سے سر سید احمد خان مولانا الطاف حسین خالی مولانا شبلی نعمانی اور ڈپٹی نظیر احمد کی خیات و خدمات پر بات کر چکے ہیں اگر آپ نے ویڈیوز نہیں دیکھی تو آپ آئی بٹن پر کلک کر کے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں ویڈیوز کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم شمس العلماء محمد حسین آزاد کی حیات و خدمات پر بات کرتے ہیں محمد حسین آزاد پانچ مئی اٹھارہ سو تیس کو دہلی میں پیدا ہوئی آپ کے والد کا نام مولوی محمد باقر تھا جو دہلی اردو اخبار کے مدیر تھے یاد رہے یہ شمالی ہند کا پہلا اردو اخبار تھا مولوی محمد باقر کا اپنا پریس بھی تھا مولوی محمد باقر اردو کے پہلے شہید صحافی تھے ان کو دہلی کالج کے پرنسپل مسٹر ٹیلر کے قتل کے الزام میں پھانسی کی سزا دی گئی محمد حسین آزاد ابھی چار سال کے تھے کہ ان کی والدہ امانی بیگم کا انتقال ہو گیا اس کے بعد ان کی پرورش ان کی پھپی نے کی لیکن وہ بھی جلد ہی انتقال کر گئیں محمد حسین آزاد کے ذہن پر ان صدموں کا گہرا اثر پڑا محمد حسین آزاد کے آباؤ اجداد شاہ عالم کے دور میں ایران کے شہر حمدان سے کشمیر کے رستے ہندوستان آئے اور یہیں کے ہو کر رہے محمد حسین آزاد کے آبا اجداد کی زبان فارسی تھی ان کی والدہ امانی بیگم بھی ایرانی نسل تھیں محمد حسین آزاد کے چودہ بچے ہوئے جن میں سے تیرہ آپ کی زندگی ہی میں فوت ہو گئے صرف آغا محمد ابراہیم بچے جو والد کی وفات کے دس سال بعد انیس سو بیس میں انتقال کر گئے محمد حسین آزاد نے ابتدائی تعلیم شیخ ابراہیم ذوق کے زیر سایہ حاصل کی پھر اٹھارہ سو پینتالیس میں انہوں نے دہلی کالج میں داخلہ لیا استاد ذوق کے شاگرد ہونے کے باعث آپ بڑے بڑے مشاعروں میں شریک ہوتے اور آپ کو ادب سے بھی دلچسپی ہو گئی اٹھارہ سو ستاون کے سانحے کے بعد جب انگریز سرکار نے لوگوں کو پھانسی دینا شروع کی تو محمد حسین آزاد اپنے خاندان کی جان بچانے کے لیے راتوں رات خاندان کے ساتھ نکل کھڑے ہوئے ایک عرصے تک اپنی گرفتاری کے ڈر سے مارے مارے ادھر ادھر پھرتے رہے اس دوران وہ لکھنؤ بھی گئے جہاں ان کی ملاقات میر تقی میر کے بیٹے میر کلو عرش سے ہوئی لکھنؤ کے بعد وہ پنجاب کی طرف نکل گئے محمد حسین آزاد پنجاب میں کچھ عرصہ ڈاکٹر لاکر سٹائن کے ملازم رہے اٹھارہ سو ساٹھ میں مولوی رجب علی کے اخبار مجمل البحرین میں ملازمت اختیار کر لی اٹھارہ سو اکسٹھ میں لاہور کے جنرل پوسٹ آفس میں تیس روپے ماہوار پر ملازمت اختیار کر لی اٹھارہ سو باسٹھ میں لاہور سے ملتان کو آپ کا تبادلہ ہوا اور یہیں سے آپ نے ملازمت سے استعفیٰ دے دیا اس کے بعد آزاد نے مختلف ملازمتیں کی اور کئی عرصہ بے روزگار بھی رہے بلاخر اٹھارہ سو انہتر میں گورنمنٹ کالج لاہور میں عربی زبان کے پروفیسر مقرر ہوئے محمد حسین آزاد نے انجمن پنجاب کے قیام میں بھی اہم کردار ادا کیا دراصل ان کی ملاقات ڈاکٹر لائٹنر سے ہوئی اور پھر ان کی قرابت بڑھتی گئی بیس جنوری اٹھارہ سو پینسٹھ کو انجمن مطالب مفیدہ پنجاب قائم ہوئی جو بعد میں انجمن پنجاب کے نام سے موصوف ہوئی تو ڈاکٹر لائٹنر اس کے پہلے صدر مقرر ہوئے ڈاکٹر لائٹنر سے قربت کی وجہ سے آزاد نے انجمن پنجاب کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا انجمن کے جلسوں میں جو دانشور مضامین پڑھتے تھے ان میں سے سب سے زیادہ مضامین محمد حسین آزاد کے پسند کیے گئے اسی بنا پر ڈاکٹر لائٹنر نے محمد حسین آزاد کو انجمن کے خرچ پر مستقل طور پر لیکچرر مقرر کرنے کی تجویز منظور کروائی محمد حسین آزاد نے فروری 1865 سے ستمبر 1868 تک انجمن کے لیے 22 مضامین لکھے اس کے علاوہ آزاد نے انجمن کے لیے جو نظمیں لکھی ان میں ابر کرم صبح امید خب وطن خواب امن داد انصاف ودا انصاف گنج کنات مستر تہذیب اور شرافت حقیقی شامل ہیں مولانا آزاد کی ان تمام خدمات کے پیش نظر انہیں جدید شاعری کا بانی اور انجمن پنجاب کا روح رواں کہا جا سکتا ہے محمد حسین آزاد نے اٹھارہ سو پچاسی میں ایران کا سفر کیا اس سفر کے دوران وہ ایران کے شہر مشہد سے خرات جا رہے تھے کہ وہ اونٹ سے سر کے بل گرے اور ان کی ایک پسلی ٹوٹ گئی اور دماغ پر بھی گہری چوٹ آئی جولائی اٹھارہ سو چھیاسی میں وہ خراب صحت اور دماغی چوٹ کے ساتھ واپس لاہور پہنچے اٹھارہ سو ستاسی میں انہیں انگریز حکومت نے شمس العلماء کا خطاب دیا تیس جون اٹھارہ سو نوے میں وہ ملازمت سے سبکدوش ہو گئے اٹھارہ سو نواسی میں جوان بیٹی کی وفات کے صدمے کی وجہ سے دماغ میں خلل پڑ گیا اور دیوانگی کی حالت میں مبتلا ہو گئے جو ان پر وفات تک رہی بلاخر بائیس جنوری انیس سو دس کو وہ خالے کی حقیقی سے جا ملے ان کو کربلائے گام شاہ لاہور میں سپرد خاک کیا گیا آپ کے وفات پر مولانا خالی نے قطع کہا جس کا آخری شعر کچھ یوں ہے تاریخ وفات اس کی جو پوچھے کوئی حالی کہہ دو کہ ہوا خاتمہ اردو کے ادب کا شمس العلامہ محمد حسین آزاد کو جدید اردو نظم کا بانی اور مجدد کہا جاتا ہے عنوانی نظم نگاری اور نیچرل شاعری کی ابتدا انہی کے ہاتھوں ہوئی علاوہ ازیں آپ فیلالوجی یعنی علم لسانیات کے بھی بڑے ماہر تھے آپ بڑے ادیب نامی گرامی نقاد مشہور نثر نگار ماہر تعلیم اور ایک معروف اخبار نویس تھے آپ جدید فارسی کے استاد کامل بھی تھے آزاد نے اردو ادب میں گران قدر تصانیف کا اضافہ کیا آپ کی سب سے شاہکار اور بہترین تصنیف اور جس کو سب سے زیادہ شہرت ملی وہ آب حیات ہے اس کتاب میں مشہور شعراء کے حالات ماں نمونہ کلام اور موصوف کے دلچسپ اور عالمانہ تنقید کے نمونے دیکھنے کو ملتے ہیں اردو کے سخت کیر نقاط کلیم احمد بھی اس کتاب کے بارے میں یوں رقم تراز ہیں آزاد شاعروں کے نام نہیں گناتے متفرق اور صاف و نقائص کی فہرست مرتب نہیں کرتے ہر شاعر کی زندہ تصویر کھینچتے ہیں میر سودا درد انشا مصحفی ناسخ، غرض ہر شاعر کی الگ الگ تصویر ہے اس کے علاوہ محمد حسین آزاد کی تصانیف میں نیرنگ خیال سخندان فارس نگارستان فارس سیر ایران دربار اکبری اور ان کا شعری مجموعہ نظم آزاد شامل ہیں محمد حسین آزاد نے شیخ ابراہیم ذوق کا دیوان دیوان ذوق بھی مرتب کیا علاوہ ازیں آزاد نے درسی کتب بھی لکھی جن میں اردو کی پہلی کتاب اردو کی دوسری کتاب اردو کی تیسری کتاب اور قواعدی اردو اہمیت کی حامل ہیں